أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. اے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم سب سے بہتر امت ہو ان سب امتوں میں سے جو لوگوں کے لیے ظاہر کی گئیں، اس لیے کہ تم نیکی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے منع کرتے ہو اور اللہ پر ایمان رکھتے ہو، اور اگر اہل کتاب ایمان لے آتے تو ان کے لیے بہتر ہوتا، ان میں سے کچھ مسلمان ہیں اور زیادہ تر کافر ہیں. توجہ فرمائیے، جب حضرت عبداللہ بن سلام وغیرہ نے اسلام قبول کیا تو یہودی ان کے خلاف منصوبے بنانے لگے، چنانچہ اس بارے میں ارشاد ربانی ہے. لَن يَضُرُّوكُمْ إِلَّا أَذَى وَإِن يُقَاتِلُوكُمْ يُوَلُّوكُمُ الْأَدْبَارُ ثُمَّ لَا يُنصَرُونَ. اور وہ یہودی تمہیں زبان سے تکلیف دینے کے سوا کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے، اور اگر تم سے لڑیں گے تو تمہارے سامنے سے پیٹھ پھیر کر بھاگ جائیں گے، پھر ان کی مدد نہ ہوگی. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ان پر ذلت مسلط کر دی گئی ہے، وہ جہاں کہیں بھی ہوں امان نہ پائیں گے، مگر یہ کہ اللہ کی رسی یعنی ایمان لا کر امان پائیں، یا لوگوں کی رسی سے یعنی دوسروں کا سہارا لے کر، اور وہ اللہ کے غضب کے مستحق ہوئے اور ان پر محتاجی ڈال دی گئی، یہ اس لیے کہ وہ اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے اور نبیوں کو ناحق شہید کرتے تھے، یہ اس لیے بھی کہ وہ نافرمان اور سرکش تھے. لَيْسُوا سَوَاءً مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ أُمَّةٌ قَائِمَةٌ يَتْلُونَ آيَاتِ اللَّهِ آنَاءَ اللَّيْلِ وَهُمْ يَسْجُدُونَ. وہ سب اہل کتاب برابر نہیں ہیں، اہل کتاب میں سے کچھ لوگ حق پر قائم ہیں، یعنی جو رسول اللہ پر ایمان لائے، وہ رات کی گھڑیوں میں اللہ کی آیتیں پڑھتے ہیں اور سجدہ کرتے ہیں، یعنی نماز تہجد پڑھتے ہیں. یؤمنون باللہ والیوم الآخر ویأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر ویسارعون فی الخیرات وأولئک من الصالحین. اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان لاتے ہیں اور نیکی کا حکم دیتے اور برائی سے منع کرتے ہیں، اور نیک کاموں میں ایک دوسرے سے جلدی کرتے ہیں، اور وہ نیک لوگوں میں سے ہیں. وَمَا يَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ فَلَنْ يُكْفَرُوهُ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالْمُتَّقِينَ. اور وہ جو بھی نیکی کریں گے تو ہرگز اس کے ثواب سے محروم نہیں کیے جائیں گے، اور اللہ پرہیزگاروں کو خوب جانتا ہے. ان الذين كفروا لن تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شيئا واولئك اصحاب النار هم فيها خالدون. بے شک جن لوگوں نے کفر کیا ان کے مال اور ان کی اولاد
انہیں اللہ کے عذاب سے کچھ بھی نہ بچا سکیں گے، اور وہ دوزخی ہیں، ان کو ہمیشہ اس میں رہنا ہے۔ مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون۔ کفار جو کچھ اس دنیا کی زندگی میں خرچ کرتے ہیں اس کی مثال اس ہوا کی طرح ہے جس میں سخت سردی ہو، جو ایسے لوگوں کی کھیتی پر پڑی جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، پھر اس ہوا نے اس کھیتی کو برباد کر دیا، یعنی جس طرح برفانی ہوا کھیتی کو برباد کر دیتی ہے، اسی طرح کفر اعمال کی کھیتی کو اجاڑ دیتا ہے، اور اللہ نے ان پر کوئی ظلم نہیں کیا، ہاں وہ خود اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں، یعنی ضد اور حد دھرمی کی وجہ سے کفر اختیار کرتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونکم لا یألونکم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من افواههم وما تخفی صدورهم اکبر قد بینا لکم الآیات ان کنتم تعقلون۔ اے ایمان والو، غیر مسلموں کو اپنا رازدار نہ بناؤ، وہ تمہیں نقصان پہنچانے میں کوئی کمی نہ کریں گے، ان کی دلی خواہش ہے کہ تمہیں زیادہ سے زیادہ تکلیف پہنچے، بے شک ان کی باتوں سے دشمنی ظاہر ہو چکی ہے، اور جس دشمنی کو وہ اپنے سینوں میں چھپائے ہوئے ہیں وہ اس سے بھی بڑی ہے، بے شک ہم نے تمہارے لیے نشانیاں کھول کر بیان کر دی ہیں، اگر تم عقل رکھتے ہو تو کافروں سے دوستی نہ کرو۔ ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قُلْ مُوتُوا بِغَيْظِكُمْ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ۔ سنو، تم ہو جو ان سے محبت کرتے ہو حالانکہ وہ تم سے بالکل محبت نہیں کرتے، اور تم سب کتابوں پر ایمان رکھتے ہو، اور جب وہ تم سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم ایمان لائے، اور جب اکیلے ہوتے ہیں تو تم پر غصے سے انگلیاں چباتے ہیں، آپ فرما دیجئے تم اپنے غصے کی آگ میں جل کر مر جاؤ، بے شک اللہ دلوں کی بات خوب جانتا ہے۔ اِن تَمْسَسْكُمْ حَسَنَةٌ تَسُؤْهُمْ وَإِن تُصِبْكُمْ سَيِّئَةٌ يَفْرَحُوا بِهَا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا ان اللہ بما يعملون محیط۔ اگر تمہیں کوئی بھلائی پہنچتی ہے تو انہیں برا لگتا ہے، اور اگر تمہیں کوئی مصیبت پہنچ جائے تو اس پر خوش ہوتے ہیں، اور اگر تم صبر کرو اور اللہ سے ڈرتے رہو تو ان کی سازش تمہارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکے گی، بے شک اللہ ان کے ہر عمل کو جاننے والا ہے۔